أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئات يقول هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يعادون يحفظون حديثا ما أصابك من حسنات فمن الله وما أصابك من سيئات فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاءوا به ولو رده إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا فقاتل في سبيل الله لا تقلق إلى نفسك واحرز المؤمنين عسى الله أن يقفوا باس الذين كفروا والله أشد باسا وأشد تنكيلا من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا وإذا حييتم بتحيات فحيوا بأحسن منها أو ردها إن الله كان على كل شيء حسيبا الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا فما لكم في المنافقين فئتين والله أرقاكهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضل الله فلن تجد له سبيلا ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا إلا الذين يأتلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلحقدوكم فإن اعتدوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلام وما جعل الله لكم عليهم سبيلا ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أرفصوا فيها وإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلام ويحفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبات مؤمنات واديات مسلمات إلى أهله إلا أن يصدقوا
فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبات مؤمنات وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فديات مسلمات إلى أهله وتحرير رقبات مؤمنات فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا أليما يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا لا يستوي القائلون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القائدين درجة وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القائدين أجرا عظيما درجات منه ومغفرات ورحمة وكان الله غفورا رحيما إن الذين توفهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا إلا المستضعفين من الرجال والنساء والبلدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك عفى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مرغاما كثيرا وسعة ومن يخرج منه بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا بھائیوں آپ کے سامنے اللہ پاک کی سچی کتاب قرآن پاک کی سورہ نساء کے میں نے دو تین رکوع تلاوت کیے سورہ نساء کے اندر اللہ تعالیٰ نے ہمیں وہ تمام چیزیں جو شریعت سے منسلک ہیں جس کے اندر عورتوں کے حقوق اور اس کے علاوہ وراثت کے حقوق اور اس کے علاوہ شادیوں کے حقوق ہر قسم کی جو بات اللہ تعالیٰ نے سورہ نساء کے اندر بیان کی ہے کہ کس طرح ایک بہن بیٹی کے حقوق ہیں کس طرح ہم شادیوں میں اپنے جو کام کرتے ہیں جو رواجات بنائے ہوئے ہیں ان سب کی نفی یہاں قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمائی ہے سورہ نساء کے اندر اتنی زبردست قرآن کی ہر سورہ کے اندر آپ کو توحید بھی ملے گی اور ہمیں سمجھانے کے لیے اللہ تعالیٰ کا ایک انداز بڑا پیارا انداز نہایت طریقے سے تو اللہ تعالیٰ نے اس قرآن کے اندر سورہ نساء میں پہلے عورتوں کے حقوق کے بارے میں ارشاد فرمایا ہے کہ عورتوں کے حقوق جس طرح جائیداد میں حقوق ہیں اس کا بھی بتایا ہمیں کہ اپنی بہن بیٹی جو بھی آپ کی وراثت میں اس کو اس کا حصہ پورا پورا دیا جائے یہ نہیں کہ بہن بیٹی
से अंगूठे लिखवा लें, उससे साइन सिग्नेचर लेकर उनकी जायदाद अपने नाम पर कर लें, ये मोमिन की निशानी नहीं है। अगर वो इस तरह करेगा, वो कुरान का इनकार करेगा। जो बहन का हिस्सा है, बेटी का हिस्सा है, उसका हक है उसे दो। ये कुरान हमें अल्लाह फरमाता है इस कुरान के अंदर, जितना भी हिस्सा इसका बनता है विरासत के अंदर, उस विरसा के जो माँ बाप बाप छोड़ जाता है हिस्से में, छह बेटे हैं, चार बहने हैं, सबके हिस्से अपने अपने आप दो। ये नहीं है कि बहन बेटी दूसरे के घर की है, वहाँ चली गई, उसको जहेज तो देंगे लेकिन उसको हिस्सा नहीं देंगे जायदाद में से। ये कुफर करते हैं। कुफर क्यों, किस लिए हम कहते हैं? जो कुरान का इनकार करते हैं। कुरान कहते हैं उसमें से हिस्सा दो, हम कुफर कर रहे हैं, नहीं दे रहे हैं। फिर आगे शादियों के बारे में बताया, निकाह को आसान किया, निकाह को नायत आसान किया, अपना जो उसके अंदर निकाह में जो मेहर होता है वो जायज करार दिया कि आप मेहर लिखवाओ। कहीं कुरान के अंदर आपको नजर नहीं आएगा कि जहेज भी दो, जहेज का जिक्र कहीं पर नहीं है। मेहर का जिक्र अल्लाह ताला फरमाता है कि मेहर अदा करो, वो फिर जब मेहर अदा कर लो, वो उस औरत जो जिसको आप लेकर आ रहे हैं अपने गर्भ में, ये भी नहीं है कि मैंने मेहर 5 लाख का लिखवा दिया, वो कागजों तक रहा। जब आप मुबाशरत करने से पहले उससे ये मेहर की रकम देनी पड़ती है, चाहे आपने 1000 रुपये से लेके 1 करोड़ रुपये तक भी लिखाया हो, ये आपको अदा करना होगा वहाँ पर। अगर औरत उसमें से कुछ कमी बेशी आपके साथ कर ले, वो उसके इख्तियार में। ये अल्लाह ताला ने इस कुरान के अंदर समझाता है, इन तमाम बातों का जिक्र सूरह निसा के अंदर हर तरीके से वो रब करीम हमें समझाता है। हमसे प्यार करने वाला रब, कितना प्यार करने वाला रब, हमसे माँ कितना प्यार करती है, उससे 70 गुना ज़्यादा प्यार करने वाला हमारा रब। वो हमें तरीके बताता है, नफीस तरीके, बड़े तरीके से, बड़े नरमी से। इसीलिए तो फरमाता है इस कुरान को हमने तुम्हारे लिए आसान कर दिया। कोई है जो इससे नसीहत हासिल करे? इस आसान किताब को इन मौलाना ने, इन मौलवियों ने हमारे लिए मुश्किल बना दिया। ये तुम्हारे समझ की किताब नहीं है, इसके लिए 16 उलूम, 14 उलूम, 17 उलूम करने होंगे। कुरान का इनकार हर जगह आपको नजर आएगा, इस फिरका परस्त कौमों के अंदर, जो फिरकों के अंदर डिवाइड हो गए हैं, उसकी वजह यह है कि उन्होंने कुरान को पसे पुश रख दिया, अपने अकाबरीन की अपनी मदरसों की किताबों को आगे रख दिया, जिसके ज़रिए से वो तबलीग करते हैं, हमारे अकाबर ने ये लिखा है, हमारे मुफ्ती ने ये लिखा है। जबकि कुरान आसान किताब, अल्लाह ताला यहाँ फरमाता है, देखें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अयनमा तकूनु यद्रिकुमुल मौत वलौ कुंतुम फी बुरूजिन मुशय्यदात वइन तुसिबहुम हसनातुन यकूलु हाज़िहि मिन इंदिल्लाह वइन तुसिबहुम सय्यिआतुन यकूलु हाज़िहि मिन इंदिक قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يقادون يفقهون حديثا। ए जहाद से डरने वालों, तुम कहीं रहो, मौत तो तुम्हें आकर रहेगी, वह बड़े बड़े महलों में रहो, और इन लोगों को अगर कोई फायदा पहुंचता है तो कहते हैं कि ये अल्लाह की तरफ से है, और अगर कोई गजन पहुंचाता है, कोई गजन पहुंचता है तो ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुमसे कहते हैं कि गजन आपकी वजह से हमें पहुंची है। कैदों के रंग और राहत सब अल्लाह ही की तरफ से है। इन लोगों को क्या हो गया कि बात भी नहीं समझ सकते? आसान आयात है, इसके लिए कोई रॉकेट साइंस की ज़रूरत नहीं है। किसी मदरसों में जाकर 7-8 साल हम वहाँ पर लगाएं और उसके बाद हम समझें इसको, उसके बाद भी नहीं समझें। मदरसों से फारिग होने के बाद भी मस्जिदों में नौकरियाँ करते हैं, पेशा बना लेते हैं, पेशावर इमाम। क्या पेशा है इनका? पेश इमाम बन गया हुए। वो कुरान की तबलीग नहीं कर रहा है, वो अपने मदरसे की तबलीग कर रहा है। यहाँ अल्लाह ताला फरमाता है जहाद के बारे में, ए जहाद से डरने वालों, तुम कहीं रहो, मौत तो तुम्हें आएगी, तुम जहाद से डरते हो तो मौत तो तुम्हें आकर रहेगी। ख्वाह बड़े बड़े महलों में रहो, चाहे अपने बहुत बड़ी बड़ी कोठियों में रहो, मौत तो तुम्हें एक न एक दिन आनी है। तुम जहाद से डर रहे हो, और इन लोगों को अगर कोई फ़ायदा पहुंचता है, इन जालिमों को अगर कोई फ़ायदा पहुंचता है और इन लोगों को, तो ये अल्लाह की तरफ से। वो फ़ायदा किसकी तरफ से? अल्लाह की तरफ से। इनको कोई नफ़ा होता है, खुशी मिलती है, तो ये अल्लाह ने हम पर बड़ा करम किया, ये अल्लाह की हम पर इनायत है।
और कहीं अगर उनको नुकसान हुआ, कोई गजन पहुंची, तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाते थे, ये आपकी वजह से, ये आपकी वजह से हम पर ये अजाब आया, आपने हमें हमारे आबा व अजदाद की दीन से रोका, तो हमारे ऊपर जो अजाब आया ये आपकी वजह से आया। तो अल्लाह यहाँ पर अपने पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देते हुए क्या फरमाते हैं कि इनसे के मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुमसे कहते हैं, गजन आपकी वजह से हमें पहुँची है, कह दो कि रंग और रात सब अल्लाह ही की तरफ से है, ये जो भी नफा नुकसान है अल्लाह की तरफ से, पैगंबर किसी को नफा नुकसान का मालिक नहीं है। अगर ये तुम पर ये बोतान बांधते हैं तो इनसे कह दो कि नफा नुकसान का मालिक कौन है, एक अल्लाह वादा उला शरीक है। इतनी ज़बरदस्त आसान आयातें हैं मैं अल्लाह ताला इस कुरान में समझाने के लिए बयान की हुई है। इनसे इन लोगों को क्या हो गया कि बात भी नहीं समझ सकते, इतनी आसान बात नहीं समझ सकते कि नफा नुकसान का मालिक कौन है। तुम्हें फ़ायदा पहुंचाया तो अल्लाह ने पहुंचाया, नुकसान पहुंचा तो तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तोहमत बांध रहे हो। नफे नुकसान का मालिक अल्लाह है, और अल्लाह का अंदाज देके समझाने का आखिर में क्या फरमाते हैं, इन लोगों को क्या हो गया है कि बात भी नहीं समझ सकते, इतनी आसान बात नहीं समझते कि अल्लाह ने सब कुछ पैदा किया, ज़मीन का मालिक है, खालिक है, हमें पैदा करने में उसकी सब कुछ पैदा करने में उसका हाथ है, उसने किया है सब कुछ, उसके बाद तुम्हारे अंदर इतनी अकल नहीं है, तुम्हें समझ नहीं है, इतनी आसान बात को नहीं समझते हो। तो अल्लाह ने अपने पैगंबर को तसल्ली देते हुए कहा कि इनसे कहो इस तरह कि नफे नुकसान का मालिक मैं नहीं हूँ, फ़ायदा अल्लाह की तरफ से, नुकसान मेरी तरफ से कैसे हो सकता है, नफा और नुकसान दोनों अल्लाह की तरफ से है। तो आगे फरमाया, मा असाबका मिन हसनातिन फमिन अल्लाह व मा असाबका मिन सय्यातिन फमिन नफ्सिक व अरसलनाका लिन्नासि रसूला व कफा बिल्लाहि शहीदा। ए आदम जात, तुझको जो फ़ायदा पहुँचे वो अल्लाह की तरफ से है, और जो नुकसान पहुँचे वो तेरी शामत आमाल की वजह से है। और ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने तुम लोगों की हिदायत के लिए, हमने तुमको लोगों की हिदायत के लिए पैगंबर बना कर भेजा है, और इस बात का अल्लाह ही गवाह काफ़ी है। नुकसान तुम्हें आ रहा है, फ़ायदा अल्लाह की तरफ से, नुकसान पैगंबर की तरफ फेर रहे हो, तो अल्लाह फरमाता है, ए आदमजात, तुझको जो फ़ायदा पहुँचे वो अल्लाह की तरफ से, और जो नुकसान तुम्हें पहुँच रहा है वो तुम्हारी आमाल की वजह से पहुँच रहा है, तुम्हारी शरारतों की वजह से पूछ रहा है कि तुम उस पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालिफत कर रहे हो, अपने आबा व अजदाद की दीन को नहीं छोड़ रहे हो। उनका क्या कसूर है, वो एक ही बात करते हैं, अकूलु ला इलाहा इल्लल्लाह, एक अल्लाह की तरफ आओ, तो तुम दुश्मनी पे उतर आए उससे, उल्टा कहते हो कि नुकसान तुम्हारी वजह से हमें मिल रहा है। तो अल्लाह ने यहाँ खुली बात बयान कर दी कि ये नुकसान, ये अजाब जो तुम्हें हो रहा है, ये तुम्हारी आपसी शामत अमाल की वजह से, तुम शैतान हो, शैतान के पैरोकार बन गए हो, इसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई अमल दखल नहीं है। और आगे फरमाया, हमने पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैगंबर बनाकर भेजा है, और इस बात का अल्लाह ही गवाह काफ़ी है, वो पैगंबर है। पैगंबर का काम क्या है, मैसेज देना, मैसेंजर है, अल्लाह का पैगाम दुनिया में फैला रहा है, उसका काम नहीं है किसी की झोलियाँ भरना, उनकी अपनी झोली खाली हो जाती है, उनका काम नहीं है किसी को नफा नुकसान देना। तो ये अल्लाह ने अपने पैगंबर के ज़रिए से उनको बताया, और इससे कहो कि इस बात का गवाह अल्लाह है, वह कफा बिल्लाह शहीदा। इसका आगे फरमाया, मन युतिअ रसूल फ़क़द अता अल्लाह वमन तवल्ला फ़मा अरसलनाका अलैहिम हफ़ीज़ा। जो शख्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमाबरदारी करेगा तो बेशक उसने अल्लाह की फरमाबरदारी की, और जो नाफरमानी करे तो ए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम्हें हमने इनका निगेबान बनाकर नहीं भेजा। जो शख्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमाबरदारी करेगा तो अल्लाह की फरमाबरदारी करेगा, वो जो नाफरमानी करे तो ए पैगंबर, तुम्हें हमने उनका निगेबान नहीं बनाकर भेजा, आप उनके निगेबान नहीं हो, आपका काम है तबलीग करना, बयान करना, दीन को फैलाना, आप उनके निगेबान नहीं हो, निगेबान हम हैं उनके, वो हमारे पास ही आएंगे जो नाफरमानी करेंगे। तो ए पैगंबर, तुम्हें हमने उनका निगेबान बनाकर नहीं भेजा, आपका काम है मैसेज पहुंचाना, कुरान की बात पहुंचाओ इन तक,
ان فرقہ پرستوں تک آج ہمارا بھی یہی مشن ہونا چاہیے، ہمارا بھی یہی کام ہونا چاہیے، چوراہوں پر چوکوں پر کھڑے ہو کر قرآن کے ذریعے سے تبلیغ کرنا، اللہ کی وحدانیت کو بیان کرنا، ان کو بتانا کہ داتا اللہ کے نام ہے، یہ سب یہ داتا غوث العظم غریب نواز یہ سب نام تمہارے دیے ہوئے نام ہیں، تم لوگوں نے ان کو نام دیے ہیں، ان مردوں کو یہ نام اللہ کے نام ہے، یہ پیغام ہم نے جس طرح پیغمبر کے لیے کہ یہاں پر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے پیغمبر کو کہ آپ ان کے نگہبان نہیں ہو، آپ کا کام ہے بیان کرنا، ہمارا کام بھی بیان کرنا ہے، بیان کریں گے مانیں گے تو اپنا فائدہ کریں گے، نہیں مانیں گے نقصان بھی ان کے لیے جو نہیں مانے گا اس قرآن کی بات سے۔ وَيَقُولُونَ طَاعَةٌ فَإِذَا بَرَزُوا مِنْ عِنْدِكَ بَيَّتَ طَائِفَةٌ مِنْهُمْ غَيْرَ الَّذِي تَقُولُ وَاللَّهُ يَكْتُبُ مَا يُبَيِّتُونَ فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ وَكَفَى بِاللَّهِ وَكِيلًا۔ تو یہ لوگ منہ سے تو کہتے ہیں کہ آپ کی فرما برداری دل سے منظور ہے، لیکن جب تمہارے پاس سے چلے جاتے ہیں تو ان میں سے بعض لوگ رات کو تمہاری باتوں کے خلاف مشورہ کرتے ہیں، اور جو مشورہ یہ کرتے ہیں اللہ ان کو لکھ لیتا ہے، تو ان کا کچھ خیال نہ کرو اور اللہ پر بھروسہ رکھو، اور اللہ ہی کافی کارساز ہے۔ کتنی آسان آیاتیں ہیں، اس کو سمجھنے کے لیے آپ بچے سے بھی پڑھوائیں، ترجمہ سنیں گے تو آپ کو سمجھ میں آ جائے گی۔ اور یہ لوگ جو منہ سے کہتے ہیں کہ ہم آپ کی فرما برداری دل سے منظور ہیں، منافقوں کے بارے میں اللہ فرماتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں، کہتے ہیں ہم آپ کے فرما برداری میں ہیں، ہم آپ کو مانتے ہیں، آپ رسول اللہ کے سچے رسول ہیں، لیکن جب رات کو جاتے ہیں اپنی بیٹھکوں میں بیٹھتے ہیں تو آپس میں مشورے کرتے ہیں، اللہ کیا فرماتا ہے، اللہ فرماتا ہے، وہ غیب کا علم ہمارے پیغمبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی غیب کا علم نہیں ہے، ان کے سامنے جو لوگ آتے تھے اعتراض کرتے تھے وہ مانتے تھے کہ یہ ایمان لیا ہے، مومن ہو گیا، اب ان کو یہ پتہ نہیں کہ ان کے دل کے اندر کیا مرض ہے، وہ ان کے پاس وہاں کتنی چپڑی باتیں کر کے رات کو جا کے اپنے بیٹھکوں میں ان کے خلاف مشورے کرتے ہیں، تو اللہ فرماتا ہے وہ جو مشورے یہ کرتے ہیں اللہ ان کو لکھ لیتا ہے، تو ان کا کچھ خیال نہ کرو اور اللہ پر بھروسہ رکھو، اور اللہ یہ کافی کارساز ہے۔ اس میں ہمارے لیے بھی درس ہے، اگر ہمارے خلاف کوئی بھی کچھ کر رہا ہے، کسی قسم کی حرکتیں کر رہا ہے، آپ اللہ پر چھوڑ دو، اللہ لکھ رہا ہے سب باتیں۔ آج اگر کوئی ہم سے کسی قسم کا بغض رکھ رہا ہے، رکھنے دو انہیں، وہ اپنی نماز آ کر پڑھتے ہیں، الگ پڑھتے ہیں، پڑھنے دو ان کی، ہمیں اعلیٰ درس بننا ہے، ہم ان کی طرح مسلم لیگ مسجد کو بند نہیں کریں گے ان کے اوپر اس طرح کی۔ یہ اللہ فرماتا ہے میں لکھ رہا ہوں سب کچھ، تمہارا کام نہیں ہے، تمہارا کام کیا ہے، جو مشورہ یہ کرتے ہیں میں ان کو لکھ لیتا ہوں، اور اللہ پر بھروسہ رکھو، وکفا باللہ وکیلا، اور اللہ ہی کافی کارساز ہے۔ تو اللہ کسی کے ساتھ جب کارساز ہو جائے تو اسے کسی اور کی ضرورت نہیں پڑتی، وہ اللہ کے سائے میں آ جاتا ہے، اللہ کے ہاتھ کے طاقت کے نیچے آ گیا، تو ہمیں کسی کی ضرورت نہیں۔ اگر وہ کچھ بھی کرتے ہیں بولنے دو، بکنے دو، ہم اللہ یہ سب تحریر کر رہا ہے، آج ہم لوگ جو باتیں کر رہے ہیں، جو ہمارے دلوں میں، جو ہمارے دماغ میں چل رہا ہے، یہ سب اللہ کے پاس۔ میموری موبائل فون اٹھائیں، کتنی میموریاں اس موبائل فون میں، کتنی چیزیں، تو یہ اللہ نے علم دیا انسان کو، انسان اتنا کچھ کر لیتا ہے، میموری اپنے پاس سٹوک کر لیتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کے پاس نہیں ہو سکتا یہ سب کام، ایک ایک تنکے کے برابر حساب ہم دیں گے وہاں پر، سب اللہ کے پاس ریکارڈ بن گیا، جو ہم کر رہے ہیں، جو ہم سے کوتاہیاں ہو رہی ہے، جو ہم سے اچھائیاں ہو رہی ہے، سب لکھا جا رہا ہے اللہ کے پاس، اللہ فرماتا ہے کہ میں لکھ رہا ہوں، تو اللہ کے اوپر بھروسہ، آگے فرمایا وکفا باللہ وکیلا، اللہ ہی کافی کارساز ہے، یا اللہ جس کا کارساز ہو گیا اسے کسی کی ضرورت نہیں ہے۔ آگے فرمایا افلا یتدبرون القرآن ولو کان من عند غیر اللہ لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا، بھلا یہ قرآن میں کیوں غور نہیں کرتے، اگر یہ اللہ کے سوا کسی اور کا کلام ہوتا تو اس میں بہت سا اختلاف پاتے۔ کتنی زبردست بات اللہ فرماتا ہے، کیوں غور نہیں کرتے ہو قرآن کے اوپر، بھلا یہ قرآن پر کیوں غور نہیں کرتے، اگر یہ اللہ کے سوا کسی اور کا کلام ہوتا تو اس میں بہت سا اختلاف پاتے۔ تو مکے کے مشرک کافر کیا کہتے کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ آیتیں اپنی طرف سے بنا لاتے ہیں، تو اللہ فرماتا ہے یہ قرآن میری طرف سے،
یہ اللہ کے سوا کسی اور کا کلام نہیں ہے تو تم اس پر کیوں غور نہیں کرتے ہو؟ یہ اللہ نے فرماتا ہے، اس پر غور کرنے کی کتاب ہے یہ، یہ مردوں کو بخشوانے کی کتاب نہیں ہے۔ یہ نیا گھر، نیا مکان، نئی دکان، نئی فیکٹری بن گئی، اس پہ قرآن خوانی کے لیے نہیں ہے، سارے ثواب کے لیے نہیں ہے یہ قرآن، یہ نصیحت کی کتاب ہے۔ اللہ فرماتا ہے کیوں غور نہیں کرتے ہو اس قرآن پر؟ آسان کتاب کو تم نے رکھ دیا کپڑوں کے لپیٹ کر اوپر گھر میں، اور جب کوئی تم پر غم آتا ہے، خوشی آتی ہے، دونوں میں صورتوں میں تم قرآن نکال لیتے ہو۔ غم آتا ہے قرآن خوانی کے لیے بٹھا دیتے ہیں عورتوں کو اور بچوں کو، خوشی آتی ہے تو بیٹی کے سر کے اوپر رکھ کر اس کو اس کے سائے میں نکالتے ہیں۔ یہ قرآن اس لیے، یہ قرآن تو اللہ فرماتا ہے، بھلا یہ قرآن میں کیوں غور نہیں کرتے؟ یہ غور کرنے کی نصیحت کی کتاب ہے، اس کو ہم نے پسے پوچھ ڈال دیا۔ آپ کی کتابیں اس طرح، آپ کی کتابیں اس طرح، ان کے اعمال فضائل ہو گئے، کچھ اور بہت سی کتابیں، ان کو سامنے رکھ کے ان کے اوپر تبلیغ کریں گے۔ عصر کی نماز کے پاس آ جائے، عصر کی نماز کے بعد آپ لوگ رکیے گا، یہاں ایمان فضائل پر تقریر ہوگی، اس میں سے ہم آپ کو حدیثیں سنائیں گے۔ قرآن کے اوپر آپ کیوں نہیں سناتے ہو؟ ڈیڑھ ستر بہتر سال پاکستان کو بنے ہوئے ہو گئے، کتنی تبلیغ آپ لوگ کی زوروں پر ہوتی ہے، رائمن ٹینڈر ان کے مطابق کروڑوں کا اجتماع ہوتا ہے، رائمن سے تھوڑے ہی دور علی اجمیری کا مزار ہے، ایک تقریر میں کسی ان کے بڑے بڑے مفتی گزرے ہیں، وہ ابھی بھی ہیں، کسی کے منہ سے نہیں نکلتا کہ یہ داتا نہیں ہے، یہ لاہور والا علی اجمیری داتا نہیں ہے، داتا ایک اللہ ہے۔ یہ کیسی تبلیغ ہے تمہاری؟ تبلیغ تو کیے پیغمبروں نے، کیے صحابہ نے، کیے نوح علیہ السلام 950 سال تبلیغ کرتے ہیں، ایک ہی بات ہوتی ہے، ایک ہی کلمہ ہوتا ہے، قول لا الہ الا اللہ، اللہ کی طرف آؤ، اللہ کی بات کو مانو، یہ مردوں کی پوجا مت کرو۔ ان کی قوم مردہ کی قبر پرست قوم تھی، وہ اسے روکتی تھی، آج ایک بھی نہیں کرم یہ بات کرتا کہ تم یہ غلط کر رہے ہو۔ ہمارا کسی تاریخ میں مسلمانوں کی تاریخ میں نہیں، دنیا کی تاریخ میں بھی آپ اٹھا کر دیکھ لیں، 71 کی جنگ میں 90,000 فوج مسلمانوں کی سلینڈر ہو جاتی ہے گائے کے پیشاب پینے والوں کے سامنے، یہ ہسٹری میں لکھا گیا۔ 313 ہوتے ہیں، ایک طرف 1,000 کا لشکر ہوتا ہے، وہ ان کے اوپر فاتح بن جاتے ہیں، یا 90,000 فوج گائے کے پیشاب پینے والے اور سور کھانے والوں کے آگے سلینڈر ہو جاتی ہے، ہتھیار پھینک دیے تھے ان کے بیج اتار اتار کے جنرل نیازی کے اور دوسرے جنرلوں کے پھینک رہے ہیں، یہ CNN نے لوگوں نے دنیا نے دیکھا ہوا ہے۔ یہ اس لیے کیوں؟ ان مسلمانوں کا جو 313 تھے، ان کے نعرہ کیا تھا؟ نعرہ تکبیر اللہ اکبر، ایک ہی نعرہ ہوتا تھا۔ جنگ عہد میں 700 ہوتے ہیں، دوسری طرف 3,000 کا لشکر ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ ان کو فتوحات دیتا ہے۔ آج ان کے 9,000 فوج سلینڈر ہوتی ہے، وجہ کیا ہے؟ اسے شرک سے ڈوبی ہوئی، جس کے فوج کے اندر بینڈ بازے بج رہے ہیں، جو گانوں کے بل بوتے اوپر، ترانوں کے بل بوتے کے اوپر لڑنے کے لیے جا رہی ہے، وہ کیا قبضے کرے گی؟ مسلمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میوزک حرام کیا، میوزک ان کے فوج کے اندر جو جنرل ہوگا وہ بھی مراسی ہوگا، وہ بھی بینڈ ماسٹر ہوگا، وہ بینڈ بجاتا ہوا جا رہا ہے، وہ کیسے فوج دشمن سے لڑے گی؟ وہ 313,000 کے اوپر یہ 9,000 سلینڈر ہو جاتے ہیں، یہاں پر جنگی قیدی بنائے جاتے ہیں، پھر معاہدہ کرتے ہیں، شملہ معاہدہ اس کے ذریعے سے لے کر آتے ہیں۔ تو پھر تم پر کہ اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہو، مسلمان تو مر جاتا ہے، شہید ہو جاتا ہے اگر مسلمان ہو۔ اللہ نے یہاں پر دیکھے کس طرح ہمیں بتایا، جو اللہ پر بھروسہ رکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ ہی اس کا کارساز ہے۔ اس قرآن پر غور، یہ قرآن غور کرنے کی کتاب ہے، اس قرآن پر غور کرو گے سب چیزیں تمہاری صحیح ہو جائیں گی۔ آگے فرمایا، وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ إِذْ أَذَاعُوا بِهِ وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ لَعَالِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنبِتُونَهُ مِنْهُمْ وَلَوْ لَفَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ لَاتَّبَعْتُمُ الشَّيْطَانَ إِلَّا قَلِيلًا۔ وہ جب ان کے پاس امن یا خوف کی کوئی خبر پہنچتی ہے تو اسے مشہور کر دیتے ہیں،
وہ اگر اس کو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اور اپنے سرداروں حکمرانوں کے پاس پہنچاتے تو تاکید کرنے والے اس کی تاکید کر لیتے، اور اگر تم پر اللہ کا فضل اور اس کی مہربانی نہ ہوتی تو چند اشخاص کے اس کے بعد سب شیطان کے پیروکار ہو جاتے۔ لوگوں کے پاس کوئی خبر آتی ہے، کوئی امن کی ہو، خوف کی ہو، جنگ کی ہو، تو وہ تاکید نہیں کرتے اور بڑھا دیتے ہیں، کس کے پاس؟ اپنے سرداروں کے پاس، اپنے پیغمبروں کے پاس۔ تو اللہ فرماتا ہے پہلے تاکید کیا کرو۔ آج بھی آپ دیکھیں فیس بک پہ، واٹس ایپ پہ دنیا کے چیزیں چل رہی ہوتی ہے بغیر تاکید کے، کچھ بھی اس میں چل رہا ہے، تاکید کریں ہر چیز کی۔ اللہ فرماتا ہے، اللہ ہمیں سمجھاتا ہے ہر طریقے سے، کتنا مہربان رب ہے ہمارا، کہ تاکید کیا کرو۔ ایسے نہیں کہ کسی بغیر تاکید کے تم کام کرو، کسی کو نقصان ہو جائے تو تاکید کر لے، اور اگر تم پر اللہ کا فضل اور اس کی مہربانی نہ ہوتی تو چند اشخاص کے سوا سب شیطان کے پیروکار ہو جاتے۔ کہ اللہ کا بڑا فضل کرم ہے، کہ اللہ کا انعام ہے ہم پر، کہ اللہ تعالیٰ نے اس فرقہ پرستی کے دور کے اندر ہمیں ان سب فرقوں سے بچا کر رکھا ہے، اس قرآن کے اوپر رکھا ہے۔ یہ اللہ بولتا ہے یہ میری مہربانی ہے تم پر، اس میں تمہارا کوئی کمال نہیں ہے۔ اللہ دیکھتا ہے کہ اس کے اندر کتنی تڑپ ہے ایمان کے لیے، کتنی تڑپ ہے اس قرآن کو سمجھنے کے لیے۔ تو اللہ بولتا ہے میری طرف ایک قدم بڑھاؤ، میں بات کر تمہاری طرف آؤں گا، تم ایک ہاتھ بڑھاؤ گے، میں دونوں ہاتھ تمہاری طرف بڑھاؤں گا ایمان کے ساتھ۔ ایمان جب تمہارے دل میں ہوگا ایسا تو اللہ بولتا ہے میں سب اس کے اوپر مہربانی کروں گا، اور اگر میرا کرم تم پر نہ ہوتا تو زیادہ تر لوگ شیطان کے پیروکار ہو جاتے۔ یہ اللہ کا کرم ہے ہم پر، اللہ کی مہربانی ہے ہم پر، جو اللہ تعالیٰ نے رب کریم نے ہم پر اپنا فضل عنایت کیا ہوا ہے۔ آگے فرمایا فقاتل فی سبیل اللہ لا تکلف الا نفسك وارد المؤمنین عفا اللہ ان یکف ذات الذین کفروا واللہ اشد ذاتا واشد تنکیلا۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تم اللہ کی راہ میں لڑو، تم اپنے سوا کسی کے ذمہ دار نہیں ہو، اور مومنوں کو بھی ترغیب دو، قریب ہے کہ اللہ کافروں کی لڑائی کو بند کر دے، اور اللہ لڑائی کے اعتبار سے بہت سخت ہے اور سزا کے لحاظ سے بھی بہت سخت ہے۔ اللہ اپنے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتے ہیں اللہ کی راہ میں جہاد کرو، اللہ کی راہ میں جہاد کرو، تم اپنے سوا کسی کے ذمہ دار نہیں ہو، تو مومنوں کو ترغیب دو۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر کو اللہ فرماتا ہے تم اپنے سوا کسی کے ذمہ دار نہیں ہو، نہ تم اپنی بیٹی کو بچا سکتے ہو، نہ اپنے کسی رشتہ دار کو بچا سکتے ہو، کسی کے تم ذمہ دار نہیں ہو۔ کوئی تم سے یہ نہیں رکھے توقع کہ قیامت کے دن پیغمبر نبی علیہ السلام ہمیں بچائیں گے، تم اپنے ذمہ دار ہو، تمہیں اپنی ذمہ داری۔ اور مومنوں کو بھی ترغیب دو، مومنوں کو بھی یہ بات بتاؤ، قریب ہے کہ اللہ کافروں کی لڑائی کو بند کر دے، اور اللہ لڑائی کے اعتبار سے بہت سخت اور سزا کے لحاظ سے بھی بہت سخت ہے۔ اللہ جب سزا دینے پر آتا ہے تو مکے کے اوپر ابابیل سے، چھوٹے چھوٹے پرندوں سے کنکریاں برساتا ہے کافروں کے اوپر، اور وہ منوٹ تنوں کے حساب سے وہ پتھر بن کر ان کے اوپر، ہاتھیوں کے اوپر، ہاتھیوں کے غول کے اوپر وہ بھوسے کی طرح بکھر جاتے ہیں۔ تو اللہ اپنے جب عذاب دینے پر آتا ہے تو اللہ فرماتا ہے میں بہت سخت ہوں اور سزا کے لحاظ سے بھی بہت سخت ہوں۔ آگے فرمایا من یشفع شفاعۃ حسناتن یکن لہ نصیب منہا ومن یشفع شفاعۃ سیئات یکن لہ کفل منہا وکان اللہ علی کل شیء مقیتا۔ جو شخص نیک بات کی سفارش کرے تو اس کو اس کے ثواب میں حصہ ملے گا، اور جو بری بات کی سفارش کرے اس کو اس کے عذاب میں سے حصہ ملے گا، اور اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ نیکی کا کام کرو گے، نیک بات کرو گے، نیکی کی بات کرو گے، سفارش کرو گے تو اس کی ثواب ملے گا، نیک کام کرو گے ثواب ملے گا، اور جو بری بات کی سفارش، بری بات پھیلائے گا۔ سفارش کا یہی مطلب ہے، نیکی کے کام کو پھیلاؤ گے، تبلیغ کرو گے، قرآن کے ذریعے سے ہدایت لوگوں کی طرف بڑھاؤ گے، اس کا اجر اللہ بولتا ہے میں دوں گا۔ وہ جو بری بات کی سفارش بری باتوں کو آگے پھیلائے گا اس کو عذاب میں سے حصہ ملے گا، نیک لوگوں کو نیکی کا اجر ملے گا، برے کام کرنے والوں کو برے کام کا اجر ملے گا، اور اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّاتٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا وَرُدُّوهَا إِنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ حَفِيظٌ۔
اور جب تم کو کوئی دعا دے تو جواب میں تم اس سے بہتر کلمے سے اسے دعا دو یا انہی لفظوں سے دعا دو، بے شک اللہ ہر چیز کا حساب لینے والا ہے۔ اور جب تم کو کوئی دعا دے، جس طرح السلام علیکم آپ سے کہیے دعا ہے اللہ کی سلامتی ہو آپ پر، تو جواب میں بھی تم اس سے بہتر کلمے سے اسے دعا دو، اس نے آپ سے السلام علیکم کہا ہے، آپ کو وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، یہ بہتر کلمہ اس سے آپ نے ادا کیا، اللہ فرماتا ہے یا انہی لفظوں سے دعا دو، بے شک اللہ ہر چیز کا حساب لینے والا ہے۔ کتنا عظیم رب ہمارا ہمیں چھوٹی چھوٹی باتیں سمجھاتا ہے کہ تمہیں کوئی سلام کرے السلام علیکم، اس سے زیادہ اچھے الفاظ میں آپ اس کو ریٹرن کرو اس کا سلام، اور اگر نہیں ہو سکتا ہے تو اسی انداز میں اس کو لوٹا دو، اس نے السلام علیکم کا آپ کو وعلیکم سلام کہہ کر بات کو ختم کرے۔ تو آگے فرماتے ہیں بے شک اللہ ہر چیز کا حساب لینے والا ہے، تو اس کے اوپر بھی اللہ تعالیٰ ہمیں اجر دے گا۔ ایک دوسرے کو سلام پھیلانے کی بات پر سلام کرنا چاہیے، کھڑا بیٹھے ہوئے کو سلام کرے، مسجد میں داخل ہوتے ہوئے آپ سلام کرو، تو اللہ تعالیٰ ہمیں یہ ایمان کے ساتھ ساتھ یہ دنیاوی کام بھی ہمیں بتاتا ہے، اس کے اندر بھی اجر ہمارے لیے اللہ نے رکھا ہوا ہے۔ آگے فرمایا اللہ لا الہ الا ہوا لیجمعنکم الی یوم القیامۃ لا ریب فیہ ومن اصدق من اللہ حدیثا، اللہ و معبود برحق ہے تو اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، وہ قیامت کے دن تم سب کو ضرور جمع کرے گا، اور اللہ سے بڑھ کر بات کا سچا کون ہے، اللہ و معبود برحق ہے اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ یہی بات ہر پیغمبر نے اپنی امت سے کہا کہ اللہ معبود برحق ہے، اس کے ساتھ کوئی تم شرک مت کرو، کسی کو شریک مت کرو۔ آپ آج ان سے پوچھیں، یہ علی اجمیری سے پوچھیں، یہ بغداد والے سے پوچھیں، کلیفٹن والے سے پوچھیں، غریب نواز انڈیا والے سے پوچھیں، کس چیز کے خالق ہیں یہ سارے، کیا چیز انہوں نے بنائی ہے، ایک چیز بنائیں، ایک مکھی بنائی ہو، مکھی دور کی بات ہے، مکھی کا پر بنایا ہو انہوں نے، کچھ بھی نہیں بنایا، بول رہے گاتا ہے دینے والا ہے، وہ غوث العظم ہے فریادوں کو سننے والا ہے، کس کی فریادیں سنتا ہے وہ رب، یہاں دیکھے جب اللہ فرماتا ہے اللہ و معبود برحق ہے، اللہ کے علاوہ کو یہ سارے جن نام ان کو جو دیے ہیں یہ ہم نے اور آپ نے دیے ہیں، یہ داتا کا نام ہم نے دیا، یہ اللہ کا نام ہے، غوث العظم کا نام یہ قرآن میں اللہ نے لکھا ہے، یہ تمہارے دیے ہوئے نام ہیں، ان کی کوئی شراکت نہیں اللہ کے ساتھ، اللہ و معبود برحق ہے اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ تم پکارو ان سے کہو کہ تم نے کیا بنایا، کس چیز کے تم موجود ہو، کوئی ایک چیز بتاؤ، یہ سمندر کو تم نے روکا ہوا ہے، آسمان کو تم نے روکا ہوا ہے، یہ سورج کو تم نے روکا ہوا ہے، یہ سورج اگر آج نیچے آ جائے، یہ ہزاروں سالوں سے سورج کا سلسلہ چلتا آ رہا ہے، آج تک اس میں کوئی خرابی نہیں آئی، یہ آسمان ہزاروں سال سے ہم پر اللہ تعالیٰ نے بنایا ہوا ہے، کوئی خرابی اس کے اندر نہیں آئی ابھی تک، اگر اس کے اندر خرابی آ جائے، سورج کے اندر خرابی آ جائے، یہ نیچے آ جائے، دنیا کا کون سا ایسا بابا ہے، دستگیر ہے، مشکل کشا ہے کہ ان کو صحیح کر دے گا، کوئی بھی نہیں کر سکتا، کوئی سائنسدان نہیں کر سکتا، کوئی بڑے سے بڑا قلندر خان ان کو نہیں کر سکتا صحیح، یہ اللہ نے ان کو ایک ٹائم تک حکم دیا، اللہ کے حکم سے وہ اپنی ڈیوٹیاں کر رہے ہیں، ان کے اندر وفا ہے، وہ اپنی ڈیوٹیاں کر رہے ہیں۔ انسان جس کو اشرف المخلوقات بنایا، جن کو سجدہ کروایا فرشتوں سے، اس نے کیا کیا، وہ اللہ کے ساتھ شریک کرنے لگ گیا مردوں کو، وہ اپنی ڈیوٹیاں دے رہے ہیں، چاند سورج زمین آسمان یہ سب اپنی ڈیوٹیوں پر لگے ہوئے ہیں، کوئی اس کے اندر خرابی آ جائے دنیا کی کوئی طاقت اس کو نہیں صحیح کر سکتی، سارے سائنسدان سارے ملک اکٹھے ہو جائیں کوئی نہیں کر سکتا سورج کو اپنی جگہ پہ واپس کھڑا کرے، یہ اللہ کے اختیار میں سب کچھ، ان کا نہ داتا کر سکتا ہے نہ غوث العظم کر سکتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے اللہ و معبود برحق ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، وہ قیامت کے دن تم سب کو ضرور جمع کرے گا، اور اللہ سے بڑھ کر بات کا سچا کون ہے، قیامت کے دن سب کو جمع کرے گا، چاہے وہ سمندر میں ڈوب کر مرائے، آگ میں مرائے، دفن کر دیا اس کو، اس کا پلین کریش ہو گیا، اس کی ڈیڈ باڈی نہیں ملی، اللہ فرماتا ہے میں اسے اٹھاؤں گا کھڑا کروں گا۔ اللہ نے انسان کے جسم کے اندر ایک ہڈی رکھی ہے عجب الزنب،
جو تخم ہے انسان کا اس کی پوری باڈی ختم ہو جائے، وہ ہڈی جو کمر کے نیچے یہاں پر ہوتی ہے وہ ضائع نہیں ہوتی، وہ تخم ہے انسان کا۔ جس طرح پودا ہم تخم بیج بوتے ہیں زمین کے اندر، کچھ دن بعد اس کو پانی دیتے ہیں، وہ پودا کس طرح کونپلی نکالتا ہے، زمین کا سینہ چیرتے ہوئے باہر نکل جاتا ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ حکم کرے گا کن فیکون، یہ سارے اٹھ کر کھڑے ہو جائیں گے مردے، ہم سب نکلیں گے زمین کے اندر سے، ان پودوں کی طرح نکلیں گے، وہ اپنے تخم کے ساتھ نکلیں گے جو ہمارا تخم اللہ تعالیٰ نے رکھا ہوا ہے۔ تو اللہ فرماتے ہیں اللہ و معبود برحق ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، وہ قیامت کے دن تم سب کو ضرور جمع کرے گا، اور اللہ سے بڑھ کر بات کا سچا کون ہے، کون سچا ہے اللہ کی بات سے بڑھ کر، دنیا کی کوئی طاقت نہیں، یہ سارے کفر و شرک کی باتیں کرنے والے ہیں، اللہ کو چیلنج، اللہ کو منہ بھر بھر کر گالیاں دینے والے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں اللہ و معبود برحق ہے، اس کا کوئی، اس کے ساتھ کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ آگے فرمایا فما لکم فی المنافقین فئتین واللہ ارفعہم بما کسبوا اتریدون ان تعدوا من اضل اللہ ومن یضل اللہ فلن تجد له سبیلا۔ تو کیا سبب ہے کہ تم منافقوں کے بارے میں دو گروہ ہو رہے ہو، حالانکہ اللہ نے ان کے، حالانکہ اللہ نے ان کو ان کے کرتوتوں کے سبب اوندا کر دیا ہے، کیا تم چاہتے ہو کہ جس شخص کو اللہ نے گمراہ کر دیا ہے اس کو راستے پر لے آؤ؟ جس شخص کو اللہ گمراہ کر دے تم اس کے لیے کبھی بھی راستہ نہیں پاؤ گے، کتنی زبردست آیات ہے۔ تو کیا سبب ہے کہ تم منافقوں کے بارے میں دو گروہ ہو رہے ہو؟ تم کیوں منافقت میں جا رہے ہو؟ کیوں دو گروہ بن رہے ہو؟ حالانکہ اللہ نے ان کو ان کے کرتوتوں کے سبب اوندا کر دیا ہے، منافقوں کو جو منافقت کر رہا ہے اللہ نے ان کو اوندا کر دیا ہے۔ کیا تم چاہتے ہو کہ جس شخص کو اللہ نے گمراہ کر دیا ہے اس کو رستے پر لے آؤ؟ تم کر سکتے ہو یہ کام؟ ایک اللہ گمراہ کر دے کسی کو، تم اس کو صراط مستقیم پر لا سکتے ہو؟ تم ٹھیکیدار ہو گیا اس کے؟ اللہ ہمیں فرماتا ہے نہیں کر سکتے ہو تم، جس کو اللہ گمراہ کر دے تم لاکھ کوشش کرو وہ کبھی آپ کے راستے پر نہیں آئے گا۔ آپ بریلوی سے کہو، دیوبندی سے کہو، وہ کبھی آپ کی بات نہیں مانے گا، وہ گالیاں دے گا۔ ان سے کہو کہ قرآن کے اوپر تبلیغ کرو، وہ کبھی نہیں کریں گے۔ اور جس شخص کو اللہ گمراہ کر دے اس کے لیے کبھی بھی راستہ نہیں پاؤ گے۔ اگر جو منافقت پر اتر آیا ہے اس کو چھوڑ دو، وہ اپنا کام کرے، جو قرآن کو سمجھ گئے، اللہ کی سچی کتاب کو اس نے پڑھا ترجمے کے ساتھ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو پڑھا اس نے، اس کو ہم کیا سمجھائیں گے کہ تم ایسے کرو ایسے نہیں کرو؟ وہ کفر کے پتے ایک دوسرے پر لگائیں گے ہم؟ چھوڑ دو، یہ اللہ کی طرف سے، اللہ فرماتا ہے جس کو میں گمراہ کر دوں اس کو کوئی صراط مستقیم پر لانے والا نہیں، نہ اس کے ساتھ کوئی بحث مباحثہ آپ کریں، نہ ان کے ساتھ واٹس ایپوں کے اوپر لین دین کریں، کرنے دو جو بھی کرتے ہیں، اللہ کی طرف سے گمراہی مسلط کر دی ہے اللہ نے فرمایا۔ تو جس شخص کو اللہ گمراہ کر دے تم اس کے لیے کبھی کوئی رستہ نہیں پاؤ گے۔ آگر فرمایا ودو لو تک کرونا تما کپرو فتقو نونا سوا ان فلا تک تاکہ جو من ہوں اولیا حتہ جو حاجر فی سبیل اللہ فہن تولو فخذو ہم وقت لو ہم حیث وجدت موہم ولا تک تاکہ من ہوں ولی ولا نصیرہ۔ وہ تو یہ چاہتے ہیں کہ جس طرح وہ خود کافر ہیں اسی طرح تم بھی کافر ہو کر سب برابر ہو جاؤ۔ تو جب تک وہ اللہ کی راہ میں وطن نہ چھوڑ جائیں، ان میں سے کسی کو دوست نہ بنانا، اور اگر ترک وطن کو قبول نہ کرے تو ان کو پکڑ لو، جا پاؤ قتل کر دو، اور ان میں سے کسی کو اپنا رفیق اور مددگار نہ بناؤ۔ یہ اللہ تعالیٰ اس وقت اپنے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ مشرکین کے بارے میں جو کفر کرتے تھے کافر تھے ان کے بارے میں یہاں ذکر کرتا ہے۔ وہ تو چاہتے ہیں، وہ تو اللہ کے رسول سے یہی کہتے تھے، کیا کہتے تھے؟ آپ میری بات، آپ ہماری بھی تھوڑی بات رکھ لیں، ہمارے باپ دادا کے دین کے اوپر ایک دم آپ ڈائریکٹ وار نہیں کریں، تو چاہتے ہیں کہ تمہیں بھی اپنے ساتھ برابر کر دیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی ان کی بات نہیں مانی، کبھی نہیں کہا، جس طرح آج یہ تبلیغی کہتے ہیں کہ جوڑ پیدا کرو، آپ کسی کو کافر نہیں کہو، آپ جوڑ پیدا کرو، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جوڑ تو نہیں پیدا کیا ان کے ساتھ، ان کی بات نہیں مانی کہ نہیں یہ کون سی بات تم کر رہے ہو،
कि हम तुम्हारी बात भी मानेंगे और अपनी बात भी आपसे मनवाएंगे, आधा टीचर आधा बटेर वाली बात कर रहे हो। तो अल्लाह ताला के रसूल ने भी उस वक्त उनसे कहा, तो अल्लाह फरमाता है वो तो ये चाहते हैं कि जिस तरह वो खुद काफिर हैं इस तरह तुम भी काफिर होकर सब बराबर हो जाओ। तो जब तक वो अल्लाह की राह में वतन ना छोड़ जाएं, वो अल्लाह की राह में वतन मक्का नहीं छोड़ रहे थे, मदीने की तरफ नहीं जा रहे थे, तो इनमें से किसी को दोस्त ना बनाना जो तुम्हारे साथ हिजरत नहीं करे, वो ईमान नहीं लेकर आए, तो उनको दोस्त नहीं बनाना। आज अमीर अमरीका को, चाइना को और दुनिया की दूसरी ताकतों को ये अपना दोस्त मानते हैं, कोई भी तुम्हारा दोस्त नहीं है। ईमान के ऊपर जो कायम हुआ बंदा, जो इंसान जिसको अल्लाह ने ईमान दिया, वो ही तुम्हारा भाई है, दोस्त है। और ये बेईमान लोग हैं कि अपने फ़ायदों के लिए तुम्हें इस्तेमाल करते हैं। तो अल्लाह ताला याद ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को समझाते हैं, उनसे कहते हैं कि देखो ये खुद भी काफिर हैं और तुम्हें भी अपने साथ शामिल कर रहे हैं, इनकी बात नहीं मानना। आज हमारे लिए भी इसमें दर्द है कि हम इस कुरान के ज़रिए से इनसे बात करें, न कि इनकी किताबें पढ़कर हम उनके ऊपर बात करें। इस कुरान के ऊपर बात करेंगे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक बात करेंगे। तो अल्लाह ने हर तरीके से हमें समझाया है इस कुरान में, इसीलिए तो अल्लाह कहता है कि ये गौर नहीं करते हैं इस कुरान पर, इस नसीहत की किताब को, इस नसीहत की किताब के ऊपर क्यों गौर नहीं करते हैं। अल्लाह को हैरत होती है, कितनी ज़बरदस्त किताब हमने उतारी जिसके अंदर बाल बराबर भी कोई चीज़ हमने छुपाई नहीं है, सर के बाल से लेके पैर के नाखून तक तमाम चीज़ें बयान कर दी हैं, उसके बाद भी ये इनको गौर नहीं कर सकते। तो अल्लाह ने हर तरीके से बताया और यहाँ भी फरमाया, और अगर ये तुम्हारी बात नहीं माने, वो तुम्हारे साथ हिजरत नहीं करें, तो जहाँ तुमको जहाँ तुम्हें ये मिले इनको पकड़ लो और इनको कत्ल कर लो, और इनमें से किसी को अपना रफीक और मददगार नहीं बना, इनके साथ कोई नरमी वाली बात नहीं करो। इन मुनाफिकों के साथ आगे फरमाया, इल्ला लज़ीना याक़िलूना इला क़ौमिन बैनकुम व बैनहुम मीसाकुम औ जाऊकुम हसरत सुदूरहुम अन युक़ातिलूकुम औ युक़ातिलू क़ौमहुम वलौ शाअ अल्लाहु लसल्लतहुम अलैकुम फ़लक़ातलूकुम फ़इनतज़लूकुम फ़लम युक़ातिलूकुम वअल्क़ौ इलैकुम अस्सलामा फ़मा जअलल्लाहु लकुम अलैहिम सबीला। मगर जो लोग ऐसे लोगों से जा मिले जिनमें और तुम में सुलह का ऐद हो, या इस हाल में कि उनके दिल तुम्हारे साथ या अपनी कौम के साथ लड़ने से रुक गए हो, तुम्हारे पास आ जाए तो एतराज़ ज़रूरी नहीं, और अगर अल्लाह चाहता तो उनको तुम पर गालिब कर देता, तो वो तुमसे ज़रूर लड़ते, फिर अगर वो तुमसे जंग करने से किनारा कशी करे और लड़े नहीं और तुम्हारी तरफ सुलह का पैगाम भेजे, तो अल्लाह ने तुम्हारे लिए इन पर ज़बरदस्ती करने की कोई सबील नहीं मुकर्रर की है। जो लोग ऐसे लोगों से मिले जिनमें और तुम में सुलह का ऐद हो, आपने सुलह की हुई है, चाहे वो यहूदी है कोई भी है, जिस तरह मदीना में यहूदियों से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एग्रीमेंट किया था कि मदीने पर अगर कोई हमला करेगा तो हम, कोई भी हमला करेगा हम मिलकर लड़ेंगे, तो आपने एग्रीमेंट किया था, तो उनके दिल तुम्हारे साथ अपनी कौम के साथ लड़ने से रुक जाएं, तुम्हारे पास आ जाएं, तो एतराज़ उनके साथ आपकी रवैया नरम रखें। अगर अल्लाह चाहता तो इनको तुम पर गालिब कर देता, अल्लाह चाहता तो उन काफिरों को मुशरिकों को तुम पर गालिब कर देता, लेकिन अल्लाह ने नहीं किया ऐसा। फिर अगर वो तुमसे जंग करने से किनारा कशी कर ले, वो लड़े नहीं, वो तुम्हारी तरफ सुलह का पैगाम भेजें, तो अल्लाह ने तुम्हारे लिए इन पर ज़बरदस्ती करने की कोई सबील नहीं मुकर्रर की है। अल्लाह ने अपने रसूल को भी कहा, नरमी से, दरगुजर से, गुस्से से नहीं, प्यार मोहब्बत से काम करो, तुम्हारा दुश्मन भी हो, तुम्हारे कब्जे में भी आ जाए, तो उसके साथ ऐसा सलूक नहीं करो। इसीलिए तो मदीने से वो 1313 का लश्कर जब निकलता है, तो वो फिर पीछे मुड़कर नहीं देखता, वो यूरोप तक वो लोग फतूहात हासिल कर रहे होते हैं, वो चाइना तक आ जाते हैं, ईरान तक आ जाते हैं, उनके अंदर एक ही नारा होता है, नारे तकबीर अल्लाह अकबर के नाम से लड़ते हैं, वो नहीं देखते हैं कि तादाद में हमारे सामने कितने लोग हैं। आज नारे इनके बन गए, नारे रिसाला, नारे हैदरी, नारे पता नहीं क्या क्या नारे इन्होंने निकाल लिए। वो एक नारे वाले लोग थे, एक मुसलमान थे, और ना मुस्लिम, हम मुसलमान हैं। वो नहीं बोलते थे हम बरेलवी देवबंदी, ये बरेलवी देवबंदी आज से 150 साल पहले इनका नाम और निशान भी नहीं था। ये किताबें आप उठाकर पढ़ लें, 150 साल या
خود اوپر سال دو چار سال اوپر ان کے مدرسے بنے. ان کا آپ نے نام کیوں دیا دیوبند کا؟ اس لیے دیا, یہ دیوبند انڈیا میں ایک علاقہ ہے, وہ دیوبند کا علاقہ ہے, وہاں سے دیوبندی ہو گئے. یہ بریلی, یہ بھی 150 سال سے زیادہ کا عرصہ نہیں ہوا. بریلی انڈیا میں ایک علاقہ ہے, وہاں سے یہ مدرسوں سے یہ بات ایمان کی اٹھی, یہ بریلی ہو گئے. یہ بات تو مکہ سے اٹھی ہے, ایمان کی بات تو مدینہ سے اٹھی ہے. انہوں نے تو نہیں کہا کہ ہم مدنی ہیں یا مکی ہیں. انہوں نے تو کہا جو اللہ نے ہمیں نام دیا ہے مسلم کا, مسلمان ہیں ہم, ایک قرآن کو ماننے والے ہیں. ان کی الگ الگ کتابیں, ان کے الگ الگ مدرسے, ان کے الگ الگ نعرے ہیں. ان کا ایک ہی نعرہ تھا, ایک ہی کتاب تھی, ایک ہی رسول کو ماننے والا, تمام رسولوں پر ایمان تھا, بل گیٹس کے اوپر ایمان تھا. آج ان ظالموں نے, ان مسلمانوں کو جو نام نیاز مسلمان ہیں, یہ انڈیا پاکستان میں جو صوفیاؤں نے پھیلایا دین کو, ان کے ان کا دین اور ہندو کے دین میں کوئی فرق نہیں ہے. وہ کھڑے بتوں کی پوجا کرتے ہیں, یہ لیٹے ہوئے کی پوجا کرتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ میری قبر کو بت نہیں بنانا, یا اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ ان کے اوپر پوجا پاٹھ شروع نہیں ہو جائے. اللہ کے رسول نے اپنی قبر کو کس چیز سے مشابہت تھی؟ بت سے, کہ اگر یہ بت کو پوجیں گے تو یہ آج ہم بتوں کو پوج رہے ہیں, ہماری قومیں دیکھیں, وہ کھڑوں کو پوج رہے ہیں, یہ لیٹے ہوئے کو پوج رہے ہیں. یہ اللہ کا پیغام ہے جو اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے. آگے فرمایا تجدون آخرین یریدون ان یامنوکم و یامنو قومہم کلما ردوا الی الفتنۃ ارکسوا فیہا فان لم یعتزلوکم و یلقوا الیکم السلام و یقفوا ایدیاہم فخذوہم و اقتلوہم حیث ثقفتموہم و اولئکم جعلنا لکم علیہم سلطانا مبینا. تم کچھ لوگ, تم کچھ اور لوگ ایسے بھی پاؤ گے جو یہ چاہتے ہیں کہ تم سے امن میں رہیں اور اپنی قوم سے بھی امن میں رہیں, لیکن جب فتنہ انگیزی کو بلائیں جائیں تو اس میں اونچے منہ گر پڑیں. تو ایسے لوگ اگر تم سے لڑنے سے کنارہ کشی نہ کریں اور نہ تمہاری طرف پیغام صلح بھیجیں اور نہ اپنے ہاتھوں کو روکیں, تو ان کو پکڑ لو اور جہاں پاؤ قتل کر دو. ان لوگوں کے مقابلے میں ہم نے تمہارے لیے سنگ سری مقرر کر دی. کچھ لوگ ایسے بھی پاؤ گے جو چاہتے ہیں کہ تم سے امن میں رہے اور اپنی قوم سے بھی امن میں رہیں, تم سے بھی امن میں رہیں, اپنی قوم سے بھی امن میں رہیں اور اپنی قوم سے بھی, لیکن جب فتنہ دیکھیں, فتنہ انگیزی کو بلائے جائیں تو کیا کریں؟ سب سے پہلے اس کے منہ, اس کے اندر, وہ فتنے کے اندر اونچے منہ گر پڑے. پھر وہ نہ تمہارے رہیں گے نہ اپنے قوم کے رہیں گے, اور تمہاری طرف الٹا لڑنے پھرنے کے لیے تیار ہو جائیں گے, اور نہ تمہاری طرف پیغام صلح بھیجیں اور نہ اپنے ہاتھوں کو روکیں. تو ان کو پکڑ دو اور جا پاؤ قتل کر دو. ان لوگوں کے مقابلے میں ہم نے تمہارے لیے سن سری مقرر کر دیے. وما کان لمؤمن ان یقتل مؤمنا الا خطا, ومن قتل مؤمنا خطا فقد رید رقبات المؤمنات الواضیات المسلمات الى اهلی الا ان یصدقوا فان کان من قوم عدو لکم وهو مؤمن فقد رید رقبات المؤمنات وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فديات مسلمات إلى أهله وتحرير رقبات المؤمنات فمن لم يجد فقيام شهرين متقابلين توبة من الله وكان الله عليما حكيما. اور کسی مومن کو شایان نہیں کہ مومن کو مار ڈالے مگر بھول کر, اور جو بھول کر بھی مومن کو مار ڈالے تو ایک تو ایک مسلمان غلام آزاد کر دے اور دوسرے مقتول کے وارثوں کو خون بہا دے. اگر وہ معاف کر دیں تو ان کو اختیار ہیں. اگر مقتول تمہارے دشمنوں کی جماعت میں سے ہو اور وہ خود مومن ہو تو صرف ایک مسلمان غلام آزاد کرنا کرانا چاہیے. اور مقتول ایسے لوگوں میں سے ہو جن میں اور تم میں صلح کا عہد ہو, تمہارے سامنے مقتول کو خون بہا دینا اور ایک مسلمان غلام آزاد کرنا چاہیے. اور جس کو یہ میسر نہ ہو وہ متواتر 2 مہینے کے روزے رکھے. یہ کفارہ اللہ کی طرف سے قبول توبہ کے لیے ہے اور اللہ سب کچھ جانتا ہے اور حکمت والا ہے. کسی مومن کو شایع نہیں کہ مومن کو مار ڈالے, قتل کر دے مومن کو. اور اگر بھولے سے ہو گیا, غلط فہمی میں ہو گیا, غلطی سے بندوق کی پستول کی گولی چل گئی اور وہ مر گیا, تو کیا فرمایا؟ تو ایک تو ایک مسلمان غلام آزاد کرے, دوسرے مقتول کے وارثوں کو خون بہا دے. اگر وہ معاف کر دے تو ان کو اختیار ہے. اگر اس کے
جب آقین معاف کرنے کے اختیار ہے ان کو. اگر تمہارا مقتول تمہارے دشمنوں کی جماعت میں ہے اور وہ خود مومن ہو تو صرف ایک مسلمان غلام آزاد کرانا چاہیے, اور اگر مقتول ہے تو لوگوں میں سے ہو جن میں تم نے صلح کا عہد ہو تو وارثان مقتول کو خون بہا دینا ہے. ہر طریقے سے اللہ تعالیٰ نے سورہ نساء کے اندر ہمیں پوری شریعت سمجھائی ہے, تمام چیزیں ہمیں کھول کھول کر بیان فرمائی ہے کہ کس طرح تم نے کرنا ہے. اللہ بڑی حکمت والا ہے. اور جو شخص مسلمان کو قطعاً مار ڈالے گا تو اس کی سزا دوزخ ہے جس میں وہ ہمیشہ جلتا رہے گا, اور اللہ اس پر غضبناک ہوگا اور اس پر لعنت کرے گا, اور ایسے شخص کے لیے اس نے بڑا سخت عذاب تیار کر رکھا ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میں اس قرآن کو پڑھنے کی, سمجھنے کی, اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ عمل کی کتاب ہے, سمجھ کی کتاب ہے. آج اس کو پڑھیں گے سمجھیں گے تو ہمارا وہاں پر جہاں پر ہم نے ایمان ہے ہمارا اللہ کے پاس قیامت کے دن جمع ہونا ہے سب نے ایمان کے ساتھ. جب وہاں پر جائیں گے تو ہمارے یہ چھوٹی چھوٹی گناہوں کو رب العالمین رحمان رب ہمارا معاف کرنے والا ہے. شرک کی حالت میں گئے تو وہ دو دوزخ کی آگ, وہ ایسی آگ جو دنیا کی آگ سے 70 گنا زیادہ جس کا ٹمپریچر ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اس آگ سے بچایا. اللہ تعالیٰ میں نیک نیکی کام اور اس قرآن کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. ابھی یا خود صاحب یہاں پر ہے, اگر کسی بھائی کے ذہن میں کوئی سوال ہو بات کریں.